بارگاہ رسالت میں نذرانہ عشق و محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا آپ تو سنگ زنی پر بھی دعا دیتے ہیں. مجھے قطع یاد آ گیا عمر نبی شاہ صاحب تشریف فرما تھے مستقل محفلوں میں حضرت کے ساتھ یہ سلسلہ ایک چولی دامن کا ساتھ ہو گیا صدر محفل نقیب محفل محفلوں میں مشترک ہم رہے حاضریاں رہی. حضور کا اقبال بہت بلند ہے میں نا تمام حقیر فقیر بے توقیر سا انسان ہوں مگر میں شعر کا شغف جانتا ہوں ان کا. اس کو پیش نظر رکھ کے میں نے قطع پڑھا تھا کہ یاد طیبہ کی دلاتا ہے چلا جاتا ہے یاد طیبہ کی دلاتا ہے غم میری بس میں آتا ہے جب بھی گرتا ہوں مدد آتی ہے طیبہ سے مجھے کوئی آتا ہے اٹھاتا ہے کوئی آتا ہے اٹھاتا ہے چلا جاتا ہے. میرے لوگ بھائیوں نے اباب نے ماشاءاللہ یہ قریش برادری بیٹھی ہے آپ اس خرم بیٹھے ہیں آپ اس حمزہ بیٹھے ہیں اللہ سلام رکھے ملک ناصر عوان صاحب یہاں تشریف فرمائے شیر رقت اور یہ علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر یہ بھی دراصل فروغ قومی زبان کے لیے ایک ادارہ ہے. ایک طرح سے اقبال تو ایک سلوگن ہے ایک آئیڈینٹیفیکیشن لوگو ہے لیکن دراصل اردو کا فروغ ہے. پنجاب نے ہی پالا اردو کو اگر پنجاب نہ ہوتا اردو نہ ہوتی تو یہ جو شعر ہے جیسے واصف علی واصف ابن شاہ احمد فراز اور آپ کہہ لیجئے جناب پیر سید نصیر الدین نصیر گولڑوی اور یہ بڑے بڑے نام ہیں علامہ اقبال سمیت یہ پنجاب کے نہ ہوتے تو اردو نہ ہوتی. اردو کی ترویج میں فروغ میں جو کردار ان لوگوں نے ادا کیا اللہ سلامت رکھے. اور آپ یہ اشعار سماعت کریں نام کے جو بھائیوں نے کہا بس یہ میں ایک ہی حاضری پیش کر رہا ہوں پھر انشاءاللہ پکار کے نام میں بلاؤں گا ثنا خانہ رسول کو اور حضور قبلہ صدر بزم کو. سماعت کیجئے وہ اشعار جو آپ سب کے دل سے قریب ہوئے. اے شہر علم و عالم اسرار خشک تر تو بادشاہ دی ہے تو سلطان بحر و بر ادراک و آگہی کی ضمانت تیرا کرم ایقان و اعتقاد کا حاصل تیری نظر تیرے حروف نطق الہی کا معجزہ تیری حدیث سچ سے زیادہ ہے معتبر قرآن تیری کتاب شریعت تیرا لباس تیری زرہ نماز ہے روزہ تیری سپر یہ کہکشاں ہے تیرے محلے کا راستہ تاروں کی روشنی ہے تیری خاک رہ گزر میری نظر میں خلد سے بڑھ کر تیری گلی رفعت میں مثل عرش بری تیرے بام و در جبریل تیرے در کے نگہبان کا ہم مزاج باقی ملائکہ تیری گلیوں کے کوزہ گر محفوظ جس میں ہو تیرے نقش قدم کا عکس کیوں آسمان کا سر نہ جھکے ایسی خاک پر کیا شہر برق تابش جست قراق ہے معراج کیا ہے صرف تیری سرحد سفر موجے سبا کو ہے تیری خوشبو کی جستجو جیسے کسی کے در کی بھکارن ہو در بدر قامت تیرا ہے روز قیامت کا آسرا خورشید حشر ایک نبی تیرے تاج پر ہر رات تیرے گیسو امبر فشاں کی یاد تیرے لبوں کی آئینہ بردار ہے سحر آیات تیرے حسن خط و خال کی مثال واللیل تیری زلف ہے رخسار والقمر والعصر زاویہ ہے تیری چشم ناز کا والشمس تیری گرمی انفاس کا شرر یاسین تیرے نام پہ الہام کا غلاف طہا تیرا لقب ہے شفاعت تیرا ہنر تیرے فقیر اب بھی صلا دین کج بلا تیرے غلام اب بھی زمانے کے چار اگر یہ بھی نہیں کہ میرا مرض لا علاج ہو یہ بھی نہیں کہ تجھ کو نہیں ہے میری خبر دے رزق نطق مجھ کو بنا میں علی ولی یا بحر فاطمہ وہ تیرا پارائے جگر حسنین کے طفیل عطا کر مجھے بہشت میری دعا کے رخ پہ چھڑک شبنم اثر تیرے سوا دعا کے لیے کس کا نام لوں بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر تیرے سوا دریا دریا تیرے کرم کی طلب میں ہے جام بنا صحرا تیرے خرام کی خاطر کما بسر تیرا مزاج بخشش پیہم کی سلسبیل تیری عطا خزانہ رحمت ہے سر بسر اور محسن کے تیری راہ گزر کا فقیر ہے اس پر کرم دیار نبوت کے تاجور تیرے سوا کوئی بھی نہیں ہے جہاں پناہ ہو جس کا نام باعث تسکین پائے جگر سایہ عطا ہو گنبد خضرا کا ایک بار جھلسا نہ دے غموں کی کڑی دھوپ کا سفر تیرے سوا دعا کے لیے کس کا نام لوں بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. میں حضور آپ سادات کرام تشریف فرما رہے ہیں محفلوں میں
ایک پتہ بس پڑھوں گا میں اہل بیت اطہار کا حضرت عباس علمدار وفا کے لیے دوسرا نام وفاداری کے لیے دوسرا ایک نام وفا دوسرا نام عباس ایک قطع آپ سنیں دیکھیں میں بھی ابھی حالیہ میری نظر سے گزرا تھا میرے دشمن کو اسی بات سے دشواری ہے میرے دشمن کو اسی بات سے دشواری ہے ہاتھ کٹ کر بھی میرے پاس علمداری ہے میرے دشمن کو اسی بات سے دشواری ہے ہاتھ کٹ کر بھئی یہ علی کے بیٹے ہیں یہ علی کے بیٹے ہیں میں جب لکھوں یہی لکھوں مولا کائنات تجھ سا جو دوسرا ہے تو لے آئے کائنات میرے دشمن کو اسی بات سے دشواری ہے ہاتھ کٹ کر بھی میرے پاس علمداری ہے بس انہیں لائے ہو عباس سے لڑنے کے لیے بس انہیں لائے ہو عباس سے لڑنے کے لیے اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے تشریف لاتے ہیں عالم اسلام کے ایک اور معتبر سناخہ امریکہ سے ماشاءاللہ آپ کا تعلق ہے اور سنائے حبیب آپ کی پہچان اور آپ کا تعارف ہے جناب بھائی الحاج آصف علی ظہوری تشریف لائے اور بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں طاقت والا نعرہ لگا دے ذرا نعرہ حیدری اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احباب ذی وقار یاران طریقت صاحب صدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بے پایا فضل و کرم کہ جس نے آج کی شب کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نور سننے کی سعادت بخشی کرم والا کرم ذکر نور کرنے کی سعادت بخشی انتہائی مشکور ہوں پیر طریقت مہتاب شریعت حضور قبلہ پیر سید میر حسین شاہ صاحب مدرسۃ الاولیٰ بخار کافی دنوں سے مبتلا ہے اور میں کبھی بجماعت جو ہے شہباز بھائی اور میں دونوں ہی ڈاکٹر کے ہاں سے ہو کر آئے ہیں اور انتہائی مشکور ہیں قبلہ پیر صاحب کے کہ جنہوں نے اپنی محبت کا اظہار فرمایا ہمارے بھائی عالمی شہرت یافتہ جناب الحاج شہباز قمر فریدی صاحب بلبل فرید جو پہلی مرتبہ یو ایس اے کی سرزمین پر آئے ہیں اور پہلا میلاد ایک سیدزادی کے اس مرکز میں جو کبھی اغیار کا مرکز ہوا کرتا تھا اب ہیں جی اور آپ کی محبتوں کا شکریہ آپ کے پہلو میں ہمارے ہر دل عزیز جناب ملک ناصر عوان صاحب اور پھر دائیں جانب پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ پیر سید احمد ثقلین حیدر گیلانی صاحب سجادہ نشین درگاہ معلیٰ چورہ شریف آپ بھی تشریف فرمائے ہیں تمامی احباب بالکل اختصار کے ساتھ اصل میں حاضری جو ہے آج کی محفل کے دولہا جو ہیں بھائی الحاج شہباز قمر فریدی صاحب ہیں میں اپنی حاضری جو ہے مختصر سی پیش کروں گا تو اللہ کریم مجھے بھی اور آپ سب کو بھی صحت والی زندگی عطا فرمائے درود پاک نذرانہ پیش کیجیے گا محبت سے پڑھیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے وسلم علیک یا Oh.
يا رسول الله مريا كاتري تكرو سي
خیال کے ٹکڑے نہیں کھائے جاتے ہم سے اغیار ہم سے اغیار کے ٹکڑے نہیں کھائے جاتے کہیے ہم سے جب کوئی چیز بھول جایا کرتے تھے تو کیا کرتے تھے توجہ کیجیے گا بھول جاتے
آخری سے پہلے چلے آخری کر لیتے ہیں مطلع کیونکہ گنتی بھی نہیں ہوتا تو اس لیے پھر بھی سیکولر سی بنے گا مطلع گنتی بھی نہیں ہوتا میرے شہر کا پسندیدہ کلام فقیر نے پڑھا پوری دنیا میں ہر ثنا خان نے پڑھا پوری دنیا میں مقبول ہو میری پہچان ایک ہی شعر پڑھنا ہے مطلع اور مکتا اور ہم آج کے جشن مسرورا میں شامل ہو جائیں گے محبت سے کہیں گے محبت کہنے ہم نظر قلم فرمانا نظر قلم فرمانا کہیے نظر کرم نظر کرم فرما اور یہ خود خدا کہہ رہا ہے رائنا نہیں کہنا بلکہ کہنا انظرنا خالق اپنے پیارے کا یوں ادب سکھاتا ہے جو خالق کا کہا نہ مانے تو پھر وہ اپنے موسنوں کا کیسے مانے گا ذرا محبت کرے نظر کرم پر مانا نظر کرم پر مانا کہیے نظر کرم پر مانا نظر کرم پر مانا بولو نظر کرم پر مانا یا سبحان اللہ سبحان ماشاءاللہ